अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इसमें मैं मौजूद हूं नवीर शाह फर्नीचर रावलपिंडी। घर के इस्तेमाल के लिए अगर आपको चनियोटी फर्नीचर चाहिए तो यहाँ से आपको चनियोटी फर्नीचर में मुकम्मल वैरायटी मिल जाएगी। मेरे साथ मौजूद है शाह जी। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम सलाम मलिक साहब, क्या हाल है? खैरियत हैं जी? ठीक ठाक हो जी? अल्लाह पाक का शुक्र। आप ठीक है शाह साहब? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। शाह जी सबसे पहले अपने शोरूम का नाम और एड्रेस बता दें। मलिक साहब हमारे शोरूम का नाम है जी नवीद शाह फर्नीचर, पूरी रोड सादिकाबाद रावलपिंडी। जी। गूगल मैप पे भी कोई पिन लोकेशन पे सर्च करना चाहता है तो आसानी के साथ वो जो है ना दुकान पे शोरूम पे पहुंच सकता है जी। सही। ठीक है जी। शाह जी आज की वीडियो में हमारे नज़र को क्या क्या दिखा रहे हैं? मलिक साहब आज की वीडियो में तकरीबन मैं 90% वो चीज़ें दिखा रहा हूँ जो कि हमारे बिल्कुल हाई क्लास की फिनिश के साथ पॉलिश हुई है जी। और जो टाली की लकड़ की बनी हुई चीज़ है जी। सही। और ये थोड़ी देर लोड होनी है, लेकिन पहले हमने कहा कि उसकी जो है ना वीडियो बना के और अपने नाज़रीन को जो है ना दिखाएंगे। मलिक साहब आज की वीडियो में मैं जो है ना वो पॉलिश वाली चीज़ें दिखा रहा हूँ कि ये पॉलिश हुई चीज़ें हैं। ठीक है। लेकिन इससे पहले मैं कोरा दिखा देता हूँ क्योंकि अक्सर कस्टमर को समझ नहीं आता कि ये तो बिल्कुल रफ़ है जी, ये कैसे निकलेगा, उसकी क्या लुक होगा क्या नहीं होगा जी। जी। तो सबसे पहले मैं कोरा दिखा देता हूँ कि फर्स्ट करे हमारे पास ये कोरा पड़ा हुआ है जी। तो फर्स्ट करे पॉलिश से पहले उसकी लुक ये होता है जी। अगर किसी को समझ नहीं आता तो मतलब है पॉलिश के बाद फिर उसकी लुक ऐसे निकल जाती है जैसे आपके सामने हमने ये वाला 2-3 बेड ड्रेसिंग तैयार की हुई है। ठीक है जी। ये वाला बेड सेट तक मिल जाएगा मलिक साहब? ये वाला बेड ड्रेसिंग सेट टेबल जो है ना मिल जाएगा जी 1,50,000 रुपए की। 1,50,000 का तैयार करके मैट पॉलिश में इस तरह की पॉलिश में मिल जाएगी। ओके जी। इसके ऊपर जो है वो भी 1.5 लाख रुपए की। मलिक साहब एक वायर जो है ना वो कुशन वाला पड़ा हुआ है जी। ये वाला पूरा डिस्प्ले तो अभी ये इंशाल्लाह कल परसों तैयार होने वाला है जी। तो इसको नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं बता दूंगा जी। ठीक है। ये भी फिर रेट भी अगले वीडियो में बता दूंगा जी। प्राइस में एक ऊपर आप देखें जी। जी जी। मलिक साहब ये 1,35,000 रुपए का है ये वाला जी। ठीक है ना जी। ये बेड ड्रेसिंग सेट टेबल मुकम्मल जो है ना टाली की लकड़ में है जी। एक तैयार किया हुआ है मलिक साहब, ये भी 1,30,000 रुपए की है। 1,30,000। लेकिन इसकी लास्ट फिनिश अभी कंप्लीट नहीं है, पूरा नहीं है। ठीक है जी। ऊपर शायद एक और बेड सेट है। अच्छा मलिक साहब ऊपर वाला भी जो है ना 1,30,000 रुपए का मिलेगा। सादा है, उसमें ज़्यादा कार्विंग और फूल वगैरह नहीं है। मलिक साहब आपको पहले जो है ना हमने जो रॉ मटेरियल में दिखा दिया कस्टमर को, मतलब है कि वो ऐसे रॉ मटेरियल में होता है। फिर उसकी लास्ट फिनिश और उसके ऊपर जो है ना पॉलिश करके कंप्लीट करके तो पूरी तरह ये उसकी जो है ना ऐसी लुक निकल जाती है। ठीक है जी। अभी सबसे पहले आप एक बेड ड्रेसिंग पे आ जाएं मलिक साहब। के लिए हमारे सामने एक बेड ड्रेसिंग सेट टेबल है जी। सही। इसका मुकम्मल जो स्ट्रक्चर है ये टाली की लकड़ में है। आप उसकी ग्रेन देखें ज़रा, जो एक कुदरती और नेचुरल एक चीज़ है जो अल्लाह ने उसकी पैदा की हुई है। ठीक है। ये हाथों से बंदा नहीं डाल सकता। आप इसको जूम करके ये देखें ना मलिक साहब, कंप्लीट सॉलिड है। ये वाला कंप्लीट सॉलिड है। पॉलिश है जी बड़ी बेहतरीन की है। और ये बता दें ये जो लगा हुआ है इसकी मैं आपको बता दूं मलिक साहब, हमारे कस्टमर ज्यादातर जो है ना बेचारे इस चीज पे खुश होते हैं कि सारा के सारा लकड़ हो। तो उसकी एक सिंपल मिसाल ऐसी है जैसे कि बस कर कोई बिल्डिंग बनाता है ना और कोई कहे कि मेरे बिल्डिंग में सारा के सारा सीमेंट लगाओ, कोई रेत की नामो निशान भी ना हो, तो जो लोग उसको बेवकूफ़ समझेंगे और क्वालिटी के बजाय उसको ख़राब कर देंगे। असल चीज़ होती है जैसे बिल्डिंग की स्ट्रक्चर और एक उसका जो ढांचा होता है वो मजबूत होना चाहिए। अगर आप उसके अलावा भी कोई ऐसे वजन ढांचे के ऊपर डाल दें तो आप उस ढांचे को कमज़ोर कर रहे हैं। उसको मतलब है कि आप उसको कोई मजबूत नहीं कर रहे हैं। अभी इसकी जो बिल्कुल स्ट्रक्चर है, पिलर है और ढांचा जो है ये मुकम्मल के मुकम्मल बिल्कुल आला क्वालिटी की टाली की लकड़ में है। ठीक है। और ये जो दरमियान की चीज़ है ना ये उसकी सिर्फ वैसे एक शो पीस है। सही। क्या जी? इस पे कोई लोड वगैरह कुछ नहीं पड़ता। ये भी यही शीशम की चीज होती है, लेकिन मतलब इसको ग्राइंड करके फिर उसको जो है ना उसके ऊपर पेपर प्रेस करके वही चीज लगती है। इसकी हम गारंटी देते हैं जी 10 साल तक भी इसका कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह। ये हेडबोर्ड होगा, इसका फुटबोर्ड भी इसी तरह। ये जो है ना ये उसका जो है ना वो शीशम प्रेस है जी। और ये जो ऊपर जो बिल्कुल नहीं, ये सारा के सारा सॉलिड है। ओके जी। ये इसकी ड्रेसिंग टेबल बाद आ जाएंगे उसकी जो है ना ये ड्रेसिंग टेबल है मलिक साहब, सिंपल है और अच्छी लग रही है। सिंपल है जी। आप उसके आए ना इसकी बिल्कुल सारे चेस्टर ड्राए, उसकी लाटू भी अच्छी क्लास की लगी हुई। आप उसके देखें ना सारा टाली की लकड़ की देखें जी उसकी। ठीक है ना जी। अभी उसकी देखें जरा दराजों के अंदर उसकी गहराई आप देख लें जी जी। और दराजों के अंदर भी जो है ना लेमिनेशन लगा हुआ है, कोई असर वगैरह नहीं लगा हुआ है। ठीक है जी। इसके साथ सेट टेबल कौन इसके साथ सेट टेबल मलिक साहब ये वाली है जी। आप देखें जी इसको भी जो है ना गहराई और उसकी जो है ना सारा लेमिनेशन लगा। ठीक है ना जी। देखें ना ये सारा का सारा उसका स्ट्रक्चर ढांचा जो है ये टाली की लकड़ की है। सही। ये जो है ना सारा उसका जो पिलर है
یہ ٹالی کی لکڑ کی ہے جی جی اس کی فنش اور اس کی مطلب ہے کہ فٹنگ اور اس کی جو ہے نا وہ چینل، یہ والی بیڈ ڈریسنگ سیٹیبل ملک صاحب ملے گی 1,45,000 روپے کی. کیڑے کی بھی گارنٹی دے رہے ہیں، اس کی جوڑ کھلنے کی بھی گارنٹی دے رہے ہیں جی. انشاءاللہ اللہ کی فضل سے اس کو جو ہے نا 10 سال سے بھی کچھ نہیں ہو سکتا. صحیح ہے. ٹھیک ہے جی. بادشاہ جی یہ بیڈ سیٹ بھی آپ نے ہاں جی ملک صاحب یہ بیڈ ہمارا بہت زیادہ چلنے والا ہے جی. اور یہ انگلش کے ٹلاک کا بیڈ ہے، اکثر جو ہے نا کسٹمر دکھاتے ہیں جی. اس کی آپ دیکھیں نا ملک صاحب ابھی یہ پورا کی پورا ٹالی کی لکڑ کا بنا ہوا ہے. اس کی آپ ایک ایک گرین واضح کر کے آپ چیک کر دیں. اس کی فنش بھی اجی اس کی میں بتاؤں اس میں کوئی ہارڈنر ہم نے نہیں ڈالا ہوا ہے. اس کی ہم نے بیس اچھا بنا کے اس کی شیشہ لے کر ڈال کے اچھی کمپنی کا اس کا لک ہی ہارڈنر سے کوئی دگنا لگ رہا ہے آپ کو. صحیح. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ والی بیڈ کرم میں ہے جی. ٹھیک ہے. یہ اس کے ساتھ ڈریسنگ ہے ملک صاحب. صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے جی. شیشہ بھی بڑے مطلب سائز کا ہے. اس کی درازیں بھی اس طرح کی ہے، آپ دیکھ لیں یہ درائیں درازوں کی گہرائی بھی اور مطلب ہے کہ چینل بھی اور اس کی جو ہے نا یہ سارا کچھ 6 دراز کے ساتھ اس کی ڈریسنگ ٹیبل. ہاں جی 6 دراز کے ساتھ اس بیڈ ڈریسنگ سیٹ ٹیبل کی یہ سیٹ ٹیبل اس کے ساتھ یہ والے ہیں. ہاں جی سیٹ ٹیبل اس کے ساتھ یہ اور والے بیڈ کی شاہ جی لو پروفائل میں یہ والا لو پروفائل میں. ٹھیک ہے نا جی. اور سیٹ ٹیبل ہم نے بہت بڑے بنائے ہیں، اچھے بنائے ہیں کہ مطلب ہے کہ اس کے درازے بھی اس کے ٹاپ وغیرہ بھی سب کچھ. ٹھیک ہے نا جی. صحیح ہو گیا. یہ والا بیڈ ڈریسنگ سیٹ ٹیبل ملک صاحب ہیں 1,60,000 روپے کی. 1,60,000 کا یہ والا. اگر اس کا اپنا حق ادا کرنا چاہیں لکڑ میں بھی، پالش میں بھی، فٹنگ میں بھی. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ہے جی 1,60,000 روپے کی. ٹھیک ہو. اوکے بادشاہ جی یہ کارونگ کا آپ نے تیار کی، یہ پہلے ککر میں ٹالی میں. اچھا ملک صاحب اس میں جو ہے نا 2 قسم کے ملتے ہیں جی. ککر میں بھی آتا ہے. فرسٹ آف آل جو ہے نا ککر میں بھی بنتا ہے. پھر اس کے بعد جو کاریگر بناتا ہے، کیونکہ اگر آپ بہت اچھا سوٹ بھی لے لیں نا جی اور کوئی ایسے اناڑی ٹیلر کو دے دیں تو وہ سوٹ کا بیڑا ہی غرق کر دے گا. بالکل کمزور کلاس کی بھی سوٹ لے لیں لیکن اچھے کاریگر کو دے دے وہ کوئی نہ کوئی چیز نکال دے گا اس کا. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ اچھے کاریگر کا بنا ہوا اور یہ ککر کا نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ کمپلیٹ سالڈ ٹالی لکڑ کی ٹالی میں بنا ہوا ہے. ٹالی میں بنا ہوا ہے. اور یہ جو کام کیا گیا یہ بھی ووڈ کے اندر ہے. سارا کے سارا جو ہے نا ووڈ کے اندر ہے جی. اس کا دلے جو جس طرح کھرب ہوئی ہے نا جی اس کی پلر آپ دیکھیں جی اور اس کی پلر کے اندر جو ہے نا آپ گرین دیکھیں اس کی. ٹھیک ہے نا جی. یہ بھی سارا کے سارا ٹالی کی لکڑ کے اندر ہے. ککر وغیرہ کوئی نہیں ہے جی. اوکے ملک صاحب اس کا جو فٹ والا سائڈ ہے جی یہ بھی آپ دیکھ لیں سیم ایز اٹ از ہے. اس کی پلر دیکھیں، اس کی پایا دیکھیں کتنا موٹا پایا اس کا لگا ہوا ہے. اوکے جی. اس کی جو ہے نا آپ دلے دیکھ لیں، دلوں کے اندر سارا کچھ جو کام دیکھیں آپ اس کی گرین دیکھیں. اصل چیز لکڑ میں جو ہے نا اور ٹالی میں خاص کر خوبصورت آتی ہے گرین سے. ٹھیک ہے. جتنا گرین واضح ہو اتنا ہی اس کی خوبصورتی زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے نا جی. تو ملک صاحب اس بیڈ کی دیکھیں اس کی سیٹ ٹیبل کے اوپر آپ آ جائیں. سیٹ ٹیبل بھی اسی طرح کام کیا گیا ہے. سیٹ ٹیبل کی آپ دیکھیں نا یہ درازے کی درازوں کی جو 3 دراز کے ساتھ ہے. 3 دراز کے ساتھ ہے جی. باقی اس کے دیکھیں آپ یہ کام دیکھیں ذرا یہ باریکی والا کام ہے. صحیح. یہ اوپر دیکھیں اوپر بھی ٹاپ اس کے سالڈ کے ہیں اور سارا کے سارا لکڑ کے اندر ہی ہوا ہے جی. اور یہ جب دیکھیں ذرا یہ پلر جو بنا ہوا ہے اس کی یہ بڑا باریکی والا کام ہے. اور یہ سولڈ ہے. اچھا دوسرا بھی ملک صاحب اس کی جو ماتیں ہیں نا یہ جی جی یہ بھی ایسے ٹیپر ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی ذرا مطلب ذرا مشکل کام ہوتا ہے. صحیح. تو یہ 3 دراز اندر سارا لیمینیشن ہے جی. لاٹو بھی جو ہے نا وہ میٹل والے لگے ہوئے ہیں جی. اور اس کا پایا بھی جو ہے نا یہ دیکھیں مطلب اچھے کلاس کا پایا لگا ہوا ہے جی. ساتھ میں ڈریسنگ میں دیکھیں خوبصورت ہے اس کی پیاری لگ رہی ہے. ملک صاحب ڈریسنگ میں آپ دیکھ لینا اس کی جو فٹنگ ہے جی اس کی تقریباً جو ہے نا جی ملک صاحب دراز لگے ہوئے ہیں جی 6 دراز. اور ساتھ میں کڑکی ہے. کوئی بڑی چیز مطلب کوئی کمبل شمبل کوئی رکھنا چاہیں کوئی ایسے کپڑے شپڑے رکھنا چاہیں تو اس کے بھی آپشن موجود ہے جی. ٹھیک ہے نا جی. اور اس کی دراز بھی دیکھیں ساری کی ساری جو ہے نا اندر لیمینیشن ہے جی. یہ فرنٹ اس کی سالڈ کی لکڑ کی ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں سارا کے سارا لکڑ کے اندر ہی ہوا ہے جی. اوکے جی. اور پالش کی کوالٹی بھی فریم بھی سارا کے سارا ٹالی کی لکڑ کا بنا ہوا ہے جی کارونگ کے ساتھ جی. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ والی اس کی ڈریسنگ ہے ملک صاحب جی. ساتھ میں اس کا یہ دوسرا سیٹ ٹیبل ہے جی. ہاں جی. تو یہ پورا کی پورا سیٹ ملک صاحب 1,95,000 روپے کا ہے. 1,95,000 کا ٹالی میں. اچھا ملک صاحب یہی سیٹ جو ہے نا 1,80,000 کا بھی ہے
لیکن اگر صرف ایک پالش کی میٹیریل میں بھی کوئی مطلب ہے کہ تھوڑا سا کمپرومائز کرے نا تو اس کے 10 سے 15,000 روپے نکل سکتے ہیں. صحیح ہو. لیکن مطلب اس میں پھر اپنی بدنامی ہوتی ہے اور گاہک کا نقصان ہوتا ہے. اگر اسی کو شاہ جی ککر میں اسی طرح کا تیار کریں, اگر اس کو ککر میں ملک صاحب تیار کریں اس طرح تو ککر میں یہ تقریباً 1.5 لاکھ روپے کا ہے. 1,50,000 کا یہی ڈیزائن ہوگا, سیم ہوگا. پالش کے بعد کسٹمر بیچارے کو پتہ نہیں چلتا, جتنی بندے کی ضمیر مطمئن نہیں ہوگا. 1,95,000 کا ٹالی میں, 1,95,000 کا A1 لکڑ کی ٹھالی میں جی, اور 1,50,000 کا ککر کی لکڑ میں. اوکے جی. ابھی دیکھو نا یہ اوپر ایک چیز ہے, اگر آپ دیکھ لیں یہ بھی ملتا جلتا ایک چیز ہے, ٹھیک ہے, لیکن ایک سمپل میں ہے جی. 1,10,1,20,000 روپے کی ہے جی. ٹھیک ہے, مل جاتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. لیکن ایک چیز ہی اور ہے, آپ اس کی سارے گرین دیکھیں ذرا, اس پہ جو کام کیا گیا کم از کم 1-2 ماہ تو اس کا پورا اسٹرکچر بنا ہوا ہے جی. پھر اس کے اوپر بتاؤں جی پالش والے کی تقریباً پورا کی پورا 1 ہفتہ لگا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ والا ملک صاحب ملے گا 1,95,000 روپے کا ٹالی میں, 1.5 لاکھ روپے کا ملے گا ککر میں جی. اچھا ملک صاحب یہ ایک شوکیس ہے, برتن والی الماری آپ کے سامنے ہے. صحیح. یہ بھی ہم نے انگلش کیٹلاگ سے اس کی ڈیزائن لیا ہوا تھا, لیکن وہ 2 پلے تھی. سامنے ایک شوکیس ہے جی, یہ بھی ٹالی کی لکڑ کی ہے. یہ 2 پلے کا ڈیزائن ہے, یہ انگلش کیٹلاگ کا ہے, لیکن گاہک کہہ رہے تھے مجھے 3 پلے کا بنا کے دے دیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو ہے نا ملک صاحب شوکیس پورا مکمل ٹالی کی لکڑ کی ہے. آپ اگر بعد میں تھوڑا سا اس کو زوم کر کے اس کی ساری گرین شین اس کی فٹنگ سب کچھ آپ چیک کروا دیں. ٹھیک ہے. یہ والا شوکیس ملے گا ملک صاحب 95,000 روپے کا. 95,000 کمپلیٹ سولڈ میں بنا ہوا. آپ اس کے دیکھیں فٹنگ کی بھی سارا کچھ اس کے دیکھیں, آپ اس کی گرین وغیرہ سب کچھ. ٹھیک ہے نا جی. یہ ملے گا جی 95,000 روپے کا. فرنیچر دکھایا آل پاکستان ڈلیور کر دیں گے ملک صاحب, جتنا بھی فرنیچر دکھایا انشاءاللہ آل پاکستان ڈلیور بھی کر دیں گے. اور مطلب ہے ایک پوری اعتماد اور تسلی کے ساتھ ڈیلیوری کے چارجز گاہک خود پے کرے گا. ادھر سے ہماری ذمہ داری ہے, راستے میں اور وہاں پر ان لوڈنگ کی ذمہ داری گاہک کے اوپر ہے. شاہ جی کا نمبر ویڈیو میں موجود ہے, مزید معلومات کے لیے ان کے نمبر پر رابطہ کریں. بہت شکریہ شاہ جی, اللہ حافظ. بڑی مہربانی ملک صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے.